बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज एक ऐसा वजीफा लेके आपकी खिदमत में आया हूँ। अगर कोई ये वजीफा पढ़ता है, रब करीम से जो भी मांगता है, मेरा रब उस बंदे की हर हाजत को पूरा फरमाता है। याद रखिएगा, ये कुरानी आयत रब करीम से गुनाहों की बख्शिश का, रब को मनाने का, रब से अपनी हर बात मनवाने का बेहतरीन जरिया है। जो लोग, जो मेरी बहनें, जो मेरे भाई कहते हैं कि हमारी हाजात पूरी नहीं होती, जो कहते हैं हम बड़े बड़े वजीफा पढ़ के थक चुके हैं, बड़े बड़े अमाल, बड़ी बड़ी तस्बीहात करके थक चुके हैं, लेकिन फिर भी हाजात पूरी नहीं होती, फिर भी ख्वाहिशात पूरी नहीं होती, घर के हालात बेहतर नहीं होते, तो इनसे मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है कि जब आप लाचार हो जाएं, बेबस हो जाएं, मजबूर हो जाएं, जब आपको किसी तरफ से कोई रास्ता दिखाई ना दे रहा हो, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के सिर्फ एक बार ये वजीफा मेरे बताए गए तरीके से पढ़िएगा। मौला अली शेर खुदा मुश्किल कुशा एक बार अपने दरबार में तशरीफ फरमा थे। एक साहब आए, आके बताया कि मैं बेरोजगार हूँ, रोजगार नहीं मिलता, दिन रात मेहनत करता हूँ। मौला अली ने फरमाया, जाओ अल्लाह से तौबा इस्तगफार करो, रब को राजी करो। एक और शख्स आया, फरमाया रिस्क नहीं है, बे औलाद भी हूँ। मौला अली ने फरमाया, जाओ इस्तगफार करो। एक तीसरा शख्स आया, मौला अली की बारगाह में पेश हुआ, फरमाता है कि ऐ मौला अली मुश्किल कुशा, मेरे घर से बेसुकूनी, बेबरकती का खात्मा तक नहीं होता, हर कदम पर नाकामी का सामना है, काम होते होते रह जाते हैं, कामयाबी हाथों से निकल जाती है। मौला अली ने फरमाया, जाओ इस्तगफार करो। पास बैठे एक शख्स ने पूछा, ऐ मौला अली, आपके पास 3 अफराद आए, तीनों ने अपने अलग अलग मसाइल पेश किए, आपने तीनों को तौबा का कहा, आपने तीनों को इस्तगफार का जिक्र बताया। तो मौला अली फरमाते हैं कि जब कभी इंसान पर मुश्किल वक्त आता है, जब कभी आप बेबस हो जाएं, लाचार हो जाएं, मजबूर हो जाएं, जब आपको किसी भी तरफ से कोई कामयाबी नजर नहीं आ रही हो, जब हर तरफ से नाकामी का सामना हो, हर कदम पे रुकावट हो, बंदिशों का सामना हो, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के रब करीम से अपनी गुनाहों की तौबा कीजिए, रब करीम को राजी करने की कोशिश कीजिए, रब करीम को मना लीजिए। अमल का तरीका कार बता रहा हूँ, एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। वीडियो को स्किप और काट के देखने वाले को इस वजीफे का फायदा ना होगा, और जो आज की इस वीडियो को मुकम्मल देख लेगा, फकीर है तो बादशाही नसीब होगी, बेरोजगार है तो रोजगार मिल जाएगा, बे औलाद है तो नरीना औलाद मिल जाएगी, दुनिया की हर हाजत, हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। तो जो कीजिएगा, इसकी वजाहत कुछ इस तरीके से है। बाज़ औक़ात इंसान के मुंह से कुछ ऐसे अल्फाज निकल जाते हैं, किसी की दिल आजारी हो जाती है, किसी को बुरा भला कह देता है, कुछ ऐसा गुनाह हो जाता है जो ना चाहते हुए भी बंदा रब की पकड़ में आ जाता है। और जब कोई बंदा रब करीम की पकड़ में आ जाता है, जब कोई बंदा रब को नाराज कर लेता है, या जिस बंदे से रब नाराज हो जाता है, दुनिया की कोई ताकत उस बंदे की कामयाबी के लिए कुछ नहीं कर सकती। फिर आप जाली पीरों फिक्रों के चक्रों में चले जाएं। आप देखते हैं बहुत से मुसलमान बहन भाइयों पे जब मुश्किल वक्त आता है, वो जाली पीरों फकीरों के चक्रों में पड़ जाते हैं। लोग उनको बड़े बड़े हदिये देते हैं, लेकिन फिर भी कोई फायदा तक नहीं होता। इसलिए जब आप पर किसी भी तरह का कोई वजीफा, किसी भी तरह की कोई दुआ, किसी भी तरह की मेहनत और मुशक्कत से कोई फायदा ना हो रहा हो, हर कदम पर नाकामी आपका मुकद्दर हो जाए, तो समझ लीजिए कि रब की जात आपसे नाराज है। और जिस बंदे से रब की जात नाराज हो जाती है, वो दुनिया की कोई भी ताकत उस बंदे को कामयाब नहीं बना सकती। इसलिए जब कभी आप पे मुश्किल वक्त आए, मुश्किलात छोटी होती हैं, परेशानियां भी छोटी होती हैं, इनका हल भी रब की तरफ से है। आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लेना है। जो लोग कई सालों से बे औलाद बैठे हैं, बे औलादी का खात्मा के लिए पढ़ लें। बे औलादी के लिए बेहद आजमूदा अमल है। बहुत से लोग जो बे औलाद थे, बड़े बड़े डॉक्टर से चेकअप करवा लिया, लेकिन औलाद ना हुई। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ने की देर थी, रब करीम ने नरीना और बेहतरीन औलाद से माला माल फरमाया। इसके अलावा अगर आप बेरोजगार हैं, घर में एक वक्त खाते हैं, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है, तो यकीन कीजिए ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का ये खास वजीफा पढ़ें। कम से कम हर नमाज के बाद 11 बार पढ़ने का मामूल बना लें। अगर आप समझते हैं कि आप पर कोई भारी मुसीबत आ चुकी है, अचानक कोई परेशानी, कोई मुसीबत, कोई हादसा, कोई बीमारी, किसी भी तरह का कोई मसला आ चुका है, तो घर के तमाम अफराद इकट्ठे बैठ के जितना ज्यादा हो सके ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम को पढ़िएगा। ये हर मकसद में कामयाबी का हल है। मेरे भाइयों, आपने बहुत से वज़ाइफ पढ़े, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भी
آپ کو بہت سے طاقتور وظائف آپ کے حوالے کیے، لیکن اس وظیفے کے سامنے کوئی وظیفہ بھی کامیاب نہیں ہوتا، کیونکہ جب رب راضی نہیں ہوگا نا تو تلاوتیں کام نہیں آئیں گی، وظائف قائم نہیں آئیں گے، تسبیحات کام نہیں آئیں گی، دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ جب رب ناراض ہوتا ہے اور جب رب راضی ہوتا ہے تو مانگنے والے کے ہاتھ اٹھنے سے پہلے فرشتے کامیابیاں لے کے آ جاتے ہیں۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ آج کے انسان کی ناکامی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آج اگر ہمارے دل میں کوئی خواہش اٹھتی ہے تو ہم مسلے پہ بیٹھ کے یہ نہیں کہتے کہ مولا کریم اگر یہ میرے حق میں بہتر ہے تو اپنے غیبی خزانوں سے مالا مال فرما۔ ہم تو کہتے ہیں کہ ہمیں مل جائے، ہمیں گاڑی چاہیے، ہمیں دولت چاہیے، ہمیں پیسہ چاہیے۔ یہ چیزیں ہر انسان کی ضرورت ہے، ہر انسان کی خواہش ہے، لیکن کبھی وظیفہ پڑھنے سے پہلے یہ کیجئے گا کہ مولا تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں، اس ذکر سے تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں۔ اور یقین کیجئے اللہ والوں نے بھی یہی وظیفے پڑھے جو میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ بھی یہی اللہ کے نام پڑھتے تھے، قرآنی آیات پڑھتے تھے، قرآنی تسبیحات پڑھتے تھے۔ قرآن مجید تب بھی وہی تھا، آج بھی وہی ہے، اللہ کے نام تب بھی وہی تھے، آج بھی وہی ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کے مانگنے کا طریقہ الگ تھا۔ اور آج ہم نفسا نفسی کے عالم میں ہیں، ہم تسبیحات تو پڑھتے ہیں لیکن صرف دل میں اپنی مراد کو رکھتے ہیں۔ آج اس وظیفے کے بعد آپ جو بھی وظیفہ کریں سب سے پہلے اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی، اللہ کے حبیب کی خوشنودی کے لیے پڑھیں، اس کے بعد اپنے مقصد کے لیے دعا کریں۔ یقین کیجئے وظیفہ تسبیحات کا مقصد رب کو منانا ہوتا ہے، رب کو راضی کرنا ہوتا ہے۔ رب کو راضی کرنے کے بعد دعا مانگنا، یہ مراد کے لیے، اپنی حاجات کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے انعام لینے کو دعا کہتے ہیں۔ اس لیے میں نے آپ کو ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات سمجھائی کہ آج ہماری تسبیحات اور وظائف سے فائدہ کیوں نہیں ہوتا۔ تو خدارا آج سے نیت کیجئے کہ جب بھی کوئی وظیفہ پڑھیں گے، جب بھی کوئی تسبیحات پڑھیں گے، جب بھی کوئی اعمال کریں گے، سب سے پہلے رب کو راضی کرنے کے لیے، رب کو منانے کے لیے، رب کریم سے اپنی ہر بات منوانے کے لیے پڑھیں گے۔ اور جب وظیفہ پڑھ کے فارغ ہو جائیں، آپ کا دل محسوس کرے گا کہ آپ رب کے قریب ہو چکے ہیں، رب راضی ہو چکا ہے۔ پھر آپ دعا میں انعام کے طور پہ جو بھی مانگیں گے، جس حاجت کو مانگیں گے وہ حاجت پوری ہو جائے گی۔ میرے بھائیوں، آج انشاءاللہ اپنی تمام بہنوں، بیٹیوں، ماؤں، بزرگوں کو مانگنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا، اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کے کمالات، ایسے ایسے واقعات بھی بتاؤں گا کہ آپ کی روح خوش ہو جائے گی۔ صرف اتنا کہوں گا، جو وظیفہ پڑھ پڑھ کے تھک چکے ہیں، جو کہتے ہیں کہ میرے کام ہوتے ہوتے رہ جاتے ہیں، کامیابی ہاتھوں سے نکل جاتی ہے، پریشانیاں ختم ہونے کا نام نہیں لیتی، تو ایک بار لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا یہ وظیفہ میرے کہنے پہ، میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھ کے دیکھیں۔ اللہ کریم نے چاہا تو کھلی آنکھوں سے معجزہ دیکھیں گے۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ عمل کیا ہے؟ آپ یہ وظیفہ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، نہ وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ جگہ کی کوئی قید ہے۔ آپ چاہے صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، نماز عصر کے بعد پڑھ لیں، نماز مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھنے کی مکمل اجازت ہے۔ اس کے علاوہ جب کبھی آپ پہ کوئی مشکل وقت آئے، پریشانی آئے، مصیبت آئے، آپ کو کوئی راستہ دکھائی نہ دے رہا ہو تو فوری طور پر آپ نے استغفر اللہ کا وظیفہ، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ کرنا کیا ہے؟ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ ایک بار پڑھنا ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ بے روزگار ہیں، روزگار کے لیے پڑھ لیں، آپ بے اولاد ہیں، نرینہ اولاد کے لیے پڑھ لیں، آپ قرض دار ہیں،
कर्ज से निजात के लिए पढ़ लें, मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी के लिए पढ़ लें। ये वजीफा बेबसी से, लाचारी से, मजबूरी से निकालकर कामयाबी की तरफ ले जाता है। रातों रात तकदीर के बंद तालों को खोल देता है, खुली आंखों से मोजज़ात दिखा देता है। इसलिए मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि इस अमल को लापरवाही में मत करना। ये कामयाबी का ऐसा राज है कि जो बंदा चलते फिरते ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम को पढ़ता है, रब्बे काबा की कसम कभी मुश्किल इसके करीब से नहीं गुजरती। हर कदम पर कामयाब हो जाता है, हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाती है। आपने दुरूद पाक पढ़ लिया, अपने मकसद की नियत कर ली। जो भी आपके मकसद है, परेशानी है, मुसीबत है, एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज कीजिए। और सबसे पहले नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा है मेरे भाइयों, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम का वजीफा है। अल्लाह की कसम ये आयत हर कामयाबी का राज है। इस आयत में हर कामयाबी का राज छुपा है। हर मकसद में कामयाबी, आसानी, परेशानियों से निजात के लिए एक बार ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ें। तवज्जो कीजिएगा, अगर तो आप बे औलाद हैं, रोजाना किसी भी नमाज के बाद एक नमाज मुकर्रर कर लें। एक नमाज मुकर्रर करने के बाद रोजाना 100 बार यानी कि एक तस्बीह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ना शुरू कर दें। यकीन कीजिए ये तसलसल बरकरार रखने से चंद दिनों के इस अमल से आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिल जाएगी। वो डॉक्टर्स की महंगी महंगी अद्वियात के बावजूद औलाद नहीं हो रही, इस आयत से रब की जात नरीना औलाद भी अता फरमाएगी। अगर आप बेरोजगार हैं, आपके घर में रिस्क की कमी है, खाने को कुछ नहीं चलता, कारोबार बंद हो रहा है, आप करोड़ों से लाखों पर, लाखों से हजारों पर और यहाँ तक के फकीरी पर आ चुके हैं, आपके घर में बेबरकती, बेसुकूनी का अमल जारी और सारी है, तो आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम को 100 बार पढ़ लीजिएगा। अल्लाह वालों कोशिश कीजिएगा कि ये वजीफा या तो सुबह नमाज फजर के बाद या नमाज इशा के बाद पढ़ा जाए। इसके अलावा आप चलते फिरते इस वजीफे को पढ़ लें। अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुद इस वजीफे को चलते फिरते पढ़ता हूँ, क्योंकि जो बंदा हर वक्त रब करीम से अपने गुनाहों की तौबा तलब करता है, हर वक्त रब को राजी करने की तलाश में रहता है, यकीन करें उसके तमाम काम खुद ब खुद बनना शुरू हो जाते हैं। कामयाबी खुद चल के इस बंदे के पास आती है। जो रब को राजी करने में लग जाता है, हर कदम पे खुशियां ही खुशियां इसका मुकद्दर बन जाती हैं। अल्लाह वालों, अगर मैं ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम के कमालात बताना शुरू करूं तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी। सिर्फ इतना कहूंगा कि अगर आप में से कोई कर्जदार है, करोड़ों के कर्ज में मुब्तला है, रोजाना किसी एक नमाज के बाद 100 मरतबा इस आयत को ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ना शुरू कर दीजिए। सिर्फ चंद दिन के अमल से 4 से 5 दिन के अंदर अंदर आपके कर्ज की अदायगी शुरू हो जाएगी और आपको खुद बखुद पॉजिटिव रिमार्क्स यानी कि अच्छी असरात नजर आना शुरू हो जाएंगे। और अगर कोई बंदा इससे भी जल्द यानी रातों रात कर्ज से अदायगी चाहता है, रातों रात लाइलाज बीमारी का खात्मा चाहता है, जल्द अज जल्द अपनी परेशानियों मुसीबत से निजात चाहता है, तो घर के तमाम अफराद बैठकर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ ले। नहीं तो कम अज कम एक बंदा जिस पे ये मुश्किल वक्त आया है, चलते फिरते दीवानों की तरह, पागलपन की तरह रब को राजी करने में लग जाए। चलते फिरते ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम को पढ़ने का मामूल बना ले। यकीन कीजिएगा सिर्फ चंद दिन चलते फिरते उठते बैठते रात दिन ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ने की देर है, आपके तमाम मसाइल का खात्मा हो जाएगा। तमाम बीमारियां, तमाम परेशानियां, तमाम मुसीबतें, तमाम रुकावटें हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगी। और ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है, मैं बार बार एक बात कर रहा हूँ कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का ये खास वजीफा हर मकसद में कामयाबी के लिए काफी है। जो समझता है रब नाराज है, जो समझता है कि इसके बने बनाए काम हाथों से निकल जाते हैं, ये खास वजीफा लाजमी पढ़े। मैंने आपको 2 से 3 तरीके पढ़ने के बता दिए। आप इन 3 तरीकों में से किसी भी एक तरीके से तसलसल के साथ पढ़ना शुरू कर दें। कोई भी एक तरीका चाहे तो रोजाना 100 बार पढ़ना शुरू कर दें, लेकिन 100 बार का मतलब है कि 100 बार पढ़ा जाए। 100 बार पढ़ना है तो तन्हाई में बैठ के पढ़ना है। 100 बार पढ़ना है तो इस यकीन से पढ़ना है कि आप रब करीम से अपने गुनाहों की तौबा तलब कर रहे हैं, क्योंकि तन्हाई में पढ़ेगी 100 बार ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम 1000 बार चलते फिरते पढ़ने से बेहतर है। और अगर आप चाहते हैं कि आप हमेशा के लिए कामयाब हो जाएं तो हर नमाज के बाद 11 बार पढ़ लीजिएगा।
اب لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا یہ وظیفہ پڑھ کے آپ نے رب کریم کو راضی کر لیا۔ یہ رب کو راضی کرنے کا، رب کو منانے کا، رب سے اپنے پسند کا نصیب اور تقدیر لکھوانے کا خاص وظیفہ ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ قرآنی سورت سورہ کوثر کا وظیفہ ہے۔ سورہ کوثر قرآن مجید کی سب سے چھوٹی، لاڈلی اور سب سے خوبصورت ترین سورت ہے۔ اسے مشکل کشا عمل بھی کہا جاتا ہے۔ یقین کیجئے کہ سورہ کوثر پڑھنے سے رزق اور دولت انسان کے قریب ایسے آتی ہے جیسے سیلاب کا پانی۔ اللہ والو، اگر آپ اپنے گھر میں رزق اور دولت کی وسعت چاہتے ہیں، اپنے گھر کے کونے کونے سے غربت کا، تنگ دستی کا خاتمہ چاہتے ہیں، زندگی کے ہر مقصد میں کامیابی کو کھلی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں تو سورہ کوثر پڑھنے کا معمول بنا لیجئے۔ سورہ کوثر آپ نے صرف 7 بار پڑھنی ہے۔ انشاءاللہ صرف 7 بار سورہ کوثر پڑھنے سے رب کریم سے جو بھی مانگو گے مل جائے گا۔ رب کریم آپ کی تقدیر کے بند تالوں کو کھول دے گا، آپ کی نسلوں کو آباد کر دے گا۔ آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر پڑھنے سے پہلے یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ سورہ کوثر پڑھنے سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ لازمی پڑھنی ہے۔ یعنی کہ جب بھی آپ سورہ کوثر پڑھیں، پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر آپ کو سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ آپ نے اس طرح سے آپ نے سورہ کوثر کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے اور 7 آسمانوں اور زمینوں کا رزق آپ کے پاس خود چل کے آئے گا۔ اللہ والو، یقین کیجئے گا یہ کامیابی کا ایسا راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ آپ تو کیا، آپ کی نسلیں بھی یاد کریں گی کہ کسی اللہ والے نے کوئی وظیفہ بتایا۔ یہ پڑھنے کی دیر ہے، آپ کے گھر کا بچہ بچہ اربپتی بن جائے گا، آپ کے گھر سے غربت کا، تنگ دستی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا۔ وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا، آج لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کے بعد سورہ کوثر پڑھتے ہی مل جائے گا۔ سورہ کوثر کو 7 بار پڑھنا ہے، یعنی 7 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اس دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ اگر آپ نے اس دوران کسی سے بات کر لی یا کسی نے آپ کو بلا لیا تو میرے بھائیوں وظیفے کا فائدہ نہ ہوگا۔ 7 بار سورہ کوثر پڑھنے کے بعد آپ نے رب کریم کے 2 نام پڑھنے ہیں۔ یہ تیسرا اور آخری وظیفہ ہے۔ آپ نے یا وہابو یا رزاقو کو پڑھنا ہے۔ یا وہابو رب کریم کا صفاتی نام ہے جس کا مطلب ہے اے کھولنے والی ذات، اے بہت زیادہ دینے والی ذات، اور یا رزاقو کا مطلب ہے رزق دینے والی ذات۔ اور جب یا وہابو یا رزاقو کو ملا کے پڑھا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اے بہت زیادہ رزق دینے والی ذات۔ اللہ والو، یا وہابو یا رزاقو کو ملا کے پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا وہابو یا رزاقو ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا وہابو یا رزاقو کو ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا وہابو یا رزاقو کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار یا وہابو یا رزاقو پڑھنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نے فوراً سے پڑھ کے جان چھڑا لی۔ یاد رکھیے گا یہ رب کریم کے 2 ایسے طاقتور نام ہے جنہیں پڑھنے والا رزق کے 300 دروازوں سے مالا مال ہو جاتا ہے۔ آج میں اور آپ 1 2 5 10 لاکھ مانگتے ہیں، رب فرماتا ہے تو یا وہابو یا رزاقو پڑھ، میں 300 رزق کے دروازے کھولتا ہوں، تو جتنا مانگے گا میں دیتا چلا جاؤں گا۔ رب کے خزانوں میں کبھی کمی نہیں آتی۔ وہ جو آسمان کو اٹھائے ہوئے ہے، پتھر میں کیڑے کو غذا دینے پہ قادر ہے، اپنے پیارے حبیب کی امت کو کیا رزق دولت سے محروم رکھے گا؟ ہمیں مانگنا نہیں آتا، میں تو کہتا ہوں ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، وہ ذات تو دینے کو تیار بیٹھی ہے۔ آج یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنے کے بعد آپ نے آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ وظیفہ مکمل ہو چکا، اب دونوں ہاتھ اٹھا کے جو بھی مانگ سکتے ہیں مانگ لے، انشاءاللہ العزیز آپ کی ہر حاجت، ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگا بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنے پیاروں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کریں، کیونکہ میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ کوئی اچھی بات کسی کے ساتھ شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اور میرے بھائیوں، اللہ پاک صدقہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، صدقہ کرنے والوں کے رزق میں برکت ڈالتا ہے، صدقہ کرنے والوں کی پریشانیوں کو اور بیماریوں کو دور فرماتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اچھی بات کو لازمی شیئر کیا کرو، یہ بات شیئر کرنا بھی صدقہ ہے، اس لیے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں۔ اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال
آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے، جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے، ہمارا جو قافلہ ہے، اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکے اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکے۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، جن سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھا کریں۔ کنجوسی مت کیا کرو میرے بھائیوں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔